قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ مالک العلام ذوالجلال والاکرام کے لیے جو ساری کائنات کا خالق مالک رازق داتا دستگیر بے شمار درود و سلام نبی مکرم رسول معظم محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات پہ جن کو اللہ رب العالمین نے ساری کائنات کے لیے رہبر و رہنما مقتدا پیشوا بنا کر مبعوث فرمایا. قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت شدہ آیت مبارکہ ان آیات بینات میں اللہ سبحانہ وتعالی نے قیامت کے دن کا منظر بیان فرمایا ہے اور اسی طرح انہی میں اور ان سے آگے آنے والی آیت مبارکہ میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جہنم کا منظر بیان فرمایا کہ قیامت کے دن کیا ہوگا اور اسی طرح جہنم کے اندر کیا ہو رہا ہوگا, کافروں کا کیا ہوگا, کافروں کے نیک اعمال کا کیا ہوگا, اور اسی طرح کافروں مشرکوں منافقوں بے ایمانوں اور شیطان ابلیس کے بیچ میں کیا ہونے والا ہے. اللہ کا قرآن جو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے, کلام اللہ قرآن مجید فرقان حمید پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا سامان ہے. شرط یہ ہے کہ کوئی اللہ کے قرآن کو پڑھے, اللہ کے قرآن کو سنے, اور جو قرآن مجید کو سن لیتا ہے اور قرآن مجید کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہو جاتا ہے وہ دنیا کے اندر بھی کامیاب و کامران ہے اور آخرت کے اندر بھی ایسا شخص کامیاب و کامران ہے. اور یہ کتاب قرآن مجید فرقان حمید
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بے شمار باتیں اس کتاب قرآن مجید میں ذکر فرمائی ہیں۔ اللہ نے ہمیں مرنے سے پہلے ہی موت کے بعد کا منظر بتلا دیا، دکھلا دیا، بیان کر دیا۔ کافروں کے جہنم میں پہنچنے سے پہلے ہی جہنم میں کیا کچھ ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بھی بیان کر دیا، کسی عذر کرنے والے کا کوئی عذر باقی نہ رہے کہ وہ کہے کہ میں تو بھول میں مارا گیا، مجھے تو کوئی خبر اور خیال نہیں تھا، اگر کچھ خبر اور خیال ہوتا تو میں ضرور مرنے کے بعد کی تیاری کر لیتا اور خود کو جہنم سے بچانے کے لیے کوشش کر لیتا۔ قرآن مجید فرقان حمید اللہ سبحانہ و تعالیٰ بیان فرماتے ہیں قیامت کے دن کی پیشی کو۔ ایک پیشی یہ ہے کہ بندہ دنیا کی عدالت میں کسی جج اور مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر دیا جاتا ہے، یہ دنیا ہے اور یہ دنیا کی عدالتیں ہیں۔ ایک قیامت کا دن ہوگا کہ جب ہم سب خود اللہ کے سامنے پیش ہوں گے اور ہمارے ساتھ ہمارے اعمال بھی ہوں گے۔ قیامت کے دن ہم خود بھی اللہ کے سامنے پیش ہوں گے اور ہمارے ساتھ ہمارے اعمال بھی ہوں گے، وہ چاہے برے ہوئے یا اچھے ہوئے، نیک اعمال ہوئے یا بد اعمال ہوئے، اور اسی طرح ہر ایک کو اکیلے اکیلے باری باری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے روبرو پیش ہونا ہوگا اور حساب و کتاب سے گزرنا ہوگا۔ وبرزوا للہ جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا انا كنا لكم تبعا۔ قیامت کے دن کا منظر ہے، فرمایا وہ سب کے سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں گے، جتنے لوگوں کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا کیا، جو لوگ بھی دنیا میں آئے، وہ انسان ہوں کہ وہ جنات ہوں، سب کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہوگا۔ اور قیامت کے دن کا یہ منظر اور میدان حشر، اس قیامت کے دن میں کافر، بے ایمان، مشرک، مومن سب موجود ہوں گے، ابلیس بھی اپنے لاہو لشکر سمیت قیامت کے دن میں حاضر ہوگا، اور قیامت کا دن خوفناک بھی ہوگا، انتہائی عذاب دینے والا دن بھی ہوگا۔ لوگ اپنے اپنے پسینوں کے اندر غرق ہوں گے اور ہر ایک دوسرے سے بے پرواہ ہوگا اور ہر ایک اپنی ہی ایک حالت کے اندر مبتلا ہوگا۔ قیامت کے دن ہر شخص دوسرے شخص سے بے پرواہ ہو چکا ہوگا، یہاں تک کہ آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، اپنی ماں اور اپنے باپ سے بھاگے گا، اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے دور بھاگے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ وامیہ وابیہ وصاحبتی وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی وجوہ یومئذ مسفرا ضاحکۃ مستبشرا ووجوہ یومئذ علیہا غبرا ترہقها قطرا اولئک هم الکفرۃ الفجرۃ۔ اور قرآن مجید فرقان حمید ایک اور مقام پر ہمیں بتاتا ہے، یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونہا تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها
وتر الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب الله شدید. یہ قیامت کے دن کا منظر ہے. آدمی اپنے خونی رشتے داروں سے بھاگ رہا ہوگا, حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے, وہ اپنے دودھ پلاتے بچوں کو بھول جائیں گی. اور فرمایا وبرزوا للہ جميعا, سب کے سب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے. اب یہاں قیامت کے دن میں کیا ہونے جا رہا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کمزور لوگ بھی ہوں گے اور بڑے بڑے سردار اور چودھری بھی ہوں گے, بڑے بڑے موٹے موٹے کافر بھی موجود ہوں گے اور ان کافروں کے ماننے والے بھی موجود ہوں گے. مطلب فرعون بھی ہوگا, قارون بھی ہوگا, حامان بھی ہوگا, شداد بھی ہوگا, بڑے بڑے کافر قیامت کے دن میں. اور ان کافروں کی مان کر بتوں کو پوجا کرنے والے, مردوں کو پوجا کرنے والے ان کے تابے دار اور ان کے پیروکار بھی موجود ہوں گے. اب چونکہ قیامت کے دن میں عذاب سخت ہوگا, اور کیسا عذاب ہوگا ان کافروں پر, اور قیامت کے دن میں گناہگار کس طرح عذاب میں مبتلا ہوں گے کہ قیامت کے دن میں کہیں بھی کوئی آسرا اور سہارا نہیں ہوگا, نہ کہیں پینے کو پانی ملے گا, نہ کہیں کھڑا ہونے کو سایہ اور شلٹر ہوگا سوائے اللہ کے عرش کے اور سوائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوض کوثر کے پانی کے. کیونکہ یہ سخت عذاب کا دن ہوگا کافروں پر, کوئی اپنے ٹخنوں تک پسینوں میں غرق ہوگا, تو کوئی گھٹنوں تک, تو کوئی کمر تک, تو کوئی پورے کا پورا گنہگار اپنے پسینے کے اندر غرق ہو رہا ہوگا. ایسے موقع پر یہ کمزور لوگ بڑے بڑے کافروں کے پاس آ کر کہیں گے کہ ہم تو تمہارے تابے دار تھے, آج قیامت کے دن میں سے کچھ عذاب تو کم کر دو, دنیا میں تو تم بہت بڑے سردار تھے, چودھری اور وڈیرے تھے, اے فرعون, اے قارون, اے شداد, ہم نے تمہارے کہنے پر اللہ کی عبادت کو چھوڑا اور بتوں کو پوجا, آج اس قیامت کے دن میں, اس ہولناک عذاب کے دن میں کوئی تھوڑا بہت عذاب کے اندر کمی کرا دو, تخفیف کر دو, کرا دو. استکبروا انا کنا لکم تبعا, کمزور لوگ کہیں گے بڑے بڑے سرداروں سے کہ ہم تو تمہارے تابع تھے, ہم تمہاری پیروی کرنے والے تھے, تمہارے پیچھے چلنے والے تھے, تمہاری جی میں لانے والے تھے, خان سے زیادہ خان کے نوکروں کا معاملہ تھا. تو آج قیامت کا دن ہے, آج قیامت کے دن میں کیا کرنا ہے, فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا مِنْ عَذَابِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ, کیا تم ہمیں اللہ کے عذاب سے بچانے میں کچھ کام بھی آنے والے ہو, کوئی آج ہماری مدد کر بھی سکتے ہو؟ تو یہ کافر اور سردار کیا جواب دیتے ہیں, قالوا لو هدانا الله لهديناكم, ہم تمہیں ضرور ہدایت کرتے اگر ہم خود ہدایت پر ہوتے, اگر اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہوتی تو ہم تمہیں بھی ضرور ہدایت کرتے. اب یہ لوگ کیا جواب دے رہے ہیں کہ وہ سرداریاں, وہ چودھریاں, وہ وڈیریاں, وہ سب دنیا کا معاملہ تھا, آج ہر ایک کو اپنی آپ بھگتنا ہے, جو قیامت کے جو دنیا میں بویا تھا آج فصل کی کٹائی کا دن ہے, ہر ایک کو اپنی آپ ہی بھگتنا ہوگی. اور یہ کہیں گے اگر ہمیں اللہ نے ہدایت دی ہوتی تو ہم تمہیں بھی ہدایت دیتے. ان لوگوں نے ابلیس کی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر قیامت کے دن بھی جھوٹ بولا. یہ کافر کتنا بے ایمان ہوتا ہے, یہ کافر کتنا پرلے درجے کا خبیث ہوتا ہے. اندازہ لگائیے کہ قیامت کا دن ہے, میدان حشر ہے یا آگے جہنم ہے. یہ حشر کے میدان میں
اور جہنم میں پہنچ کر بھی اللہ پر جھوٹ بول رہے ہیں. آج جیسے ہمارے اندر سے بھی کئی لوگ کہتے ہیں او جی اللہ توفیق دے گا تو میں نماز پڑھ لوں گا. آپ کو اتنی چنتا کیوں ہے؟ اگر اللہ توفیق دے گا تو میں حرام چھوڑ دوں گا, تم اپنا دماغ کیوں کھپاتے ہو؟ اللہ توفیق دے گا تو میں سودی ادارے سے نکل جاؤں گا, بینک کی نوکری چھوڑ دوں گا, فلاں کر دوں گا. یہ اگر اللہ توفیق دے گا تو ان کافروں نے کیا کہنا ہے قیامت کے دن؟ لو ہدانا اللہ لہدیناکم, اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتا تو ہم ضرور ہدایت کرتے. یعنی اللہ ہمیں اگر سیدھی لائن دیتا تو ہم تمہیں بھی سیدھی لائن دیتے. یہ اللہ پر جھوٹ ہے. اللہ نے سیدھی لائن کے لیے ہی تو انبیاء علیہ السلام کو بھیجا ہے, اللہ نے ہدایت کے لیے ہی تو کتابوں کو نازل فرمایا. اور انبیاء علیہ السلام کا کام یہ بڑا ہی مشکل کام تھا, اور انبیاء کے وارثوں علماء کا کام بھی انبیاء ہی کا کام ہے, یہ بھی مشکل کام ہے. تو اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا. کیوں بھیجا؟ اللہ نے جناب نوح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ نے جناب مسیح عیسیٰ روح اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا تو کیوں؟ اللہ نے خاتم النبیین والمرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا, بھیجا تو کیوں بھیجا؟ اس لیے بھیجا کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ ہم ہدایت کے راہ پر آ جائیں, ہم ہدایت کو اختیار کریں. لیکن اس کے باوجود فرعون اور قارون یہ کافر کیا جھوٹ بولتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں ہدایت دیتا تو ہم تو ضرور تمہیں ہدایت دیتے. آج وہ تو کافر ہیں نا, کلمے پڑھنا, کلمہ پڑھنے والوں کا یہی حال ہے. نماز نہیں پڑھنی, نماز کا کہو تو غصہ کر جاتا ہے. سود کی نوکری اور لین دین, سود پر قرضہ لینا دینا, کسی بھی زندگی کے طبقے میں موجود لوگوں کو دیکھ لیں. زمیندار ہے تو وہ سود لے رہا ہے, سندکار ہے تو وہ سود لے رہا ہے, تاجر ہے تو وہ سود لے رہا ہے. یہاں تک کہ ابھی صورتحال یہ ہے کہ ایک عام آدمی سائیکل ہے, موٹر سائیکل ہے, گاڑی ہے, فریج ہے, ٹی وی ہے, استری ہے, واشنگ مشین ہے, پیڈسٹل فین ہے, سیلنگ فین ہے, موبائل ہے, ہر چیز قسطوں پر. اور جب زمیندار کو منع کرو, مسجد کا مولوی مسئلہ بتائے کہ میاں سود حرام ہے, سود پر ٹریکٹر لینا حرام, کھاد لینا حرام, بیج لینا حرام, بات ماننے کی بجائے الٹا مولوی کو آنکھیں دکھانا, تو بڑا چول ہے, تجھے کوئی پتہ ہی نہیں ہے, علم ہی نہیں ہے, کاروبار کہتے کس کو ہیں, تجارت کہتے کس کو ہیں, تجھے کوئی خبر ہی نہیں ہے. سودی لین دین, سودی معاملات, حرام کے معاملات, بینکوں کی نوکریاں, بینکوں کی کمائیاں. آگے جواب آئے گا, اللہ چاہے گا تو ہم چھوڑ دیں گے. او بھائی اللہ نے چاہا ہے تو اللہ نے یہ قرآن اتارا نا. یہ قرآن مجید کس لیے آیا ہے؟ اس لیے آیا ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ ہدایت دے دی ہے. اب میں اس ہدایت کو لوں یا نعوذ باللہ پرے پھینک دوں؟ تو یہ کافر کہیں گے اللہ چاہتا, اللہ اگر ہمیں ہدایت دیتا تو ہم تمہیں بھی ہدایت دے دیتے. اور یہی بات ابلیس نے اللہ کو کہی. ابلیس اس نے بھی اللہ پر جھوٹ بولا. ابلیس کہتا ہے قال فبما اغویتنی. ابلیس سورۃ الاعراف میں کہتا ہے اللہ چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا. حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالی, اللہ نے یہ تو نہیں کیا نا. ابلیس اللہ کو کہتا ہے فبما اغویتنی, اے اللہ چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا. اور سارے کافر کہہ رہے ہیں لو ہدانا اللہ لہدیناکم, اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتا. ان سے بندہ پوچھے بندے دے پترو اللہ نے پیغمبر کیوں بھیجے ہیں؟ اللہ نے قرآن مجید کیوں نازل کیا؟ اللہ نے پیغمبروں کو تورات, انجیل, زبور, صحیفے, صحائف, یہ سارا کچھ کیوں دیا؟ پیغمبروں نے کیوں محنتیں کی, کیوں مارے کھائیں, کیوں قتل ہوئے؟
کیوں ان کو ہجرتوں پر مجبور کیا گیا؟ اس لیے کہ وہ ہدایت لے کر آئے۔ ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی مجلسوں میں جا کر لوگوں کو فری فنڈ، فری فیس ان کو ان کے گھروں میں قرآن دیا، لوگوں کی محفلوں اور بیٹھکوں میں جا کر پیغمبر نے قرآن سنایا، بازاروں میں سنایا، گلیوں میں سنایا، چوکوں محلوں میں سنایا، رات میں سنایا، دن میں سنایا، اندھیرے میں اجالے میں قرآن سنایا۔ کس لیے؟ کس لیے سنایا؟ کہ لوگوں یہ ہدایت ہے، تمہارے پاس آ چکی ہے۔ کافر پھر بھی کہتا ہے اگر ہمیں اللہ ہدایت دیتا۔ بندہ پوچھے کہ یہ انبیاء اور قرآن مجید کیوں آیا؟ یہ تمہارے گھر کے دروازے پر تو ہدایت آئی، اب تم نے ہدایت لی نہیں، اللہ پر الزام لگانا کہ لو ہدان اللہ، اگر اللہ ہمیں ہدایت دیتا، جبکہ اللہ نے ہدایت دی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیسے ہدایت دی؟ وہ اللہ کتنا عظیم ہے، ہم سوچے تو صحیح، بندے کا بچہ پیدا ہو یا جانور کا بچہ پیدا ہو، وہ جانور جو اپنے بچوں کو اپنا دودھ پلاتے ہیں، انسانی انسان کی مادہ، ایک عورت ایک انسان اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، بکری ہے، گائے ہے، بھینس ہے، تمام دودھ پینے والے جانور، یہ اللہ ہی کی تو ہدایت ہے کہ بچہ پیدا ہوا اسے معلوم ہے یہ دودھ کی جگہ ہے اور دودھ ایویں خام خام میں بھی نہیں آئے گا، اس دودھ کو منہ میں لینا ہوگا اور اس کو جناب چوسنا ہوگا، زور لگانا ہوگا۔ اور اللہ نے سبحان اللہ کیسے ہدایت دی؟ وہ معصوم سا بچہ ہے، گائے کا بچہ ہو، بکری کا ہو، یا بندے یا بھینس کا بچہ ہو، دودھ نہیں مل رہا، بچہ روئے گا، اور جب ماں بچے کو دودھ پہ لگائے گی بچہ چپ ہو جائے گا۔ یہ ہدایت دینے والا کون ہے؟ یہ ہدایت دینے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ وہ اللہ اتنا عظیم تو ہے، وہ اللہ اتنا بڑا کاریگر تو ہے کہ پرندے کا بچہ پیدا ہوتا ہے، مرغی کا بچہ پیدا ہوتا ہے، اب اس پرندے کے بچے کو یہ تمیز کس نے سکھائی کہ تمہارے لیے حفاظت کی جگہ تمہاری ماں کے پر ہیں؟ اور پھر آپ دیکھیں آسمان پر چیل آئے گی، انسان کو بعد میں معلوم ہوتا ہے، مرغی اور مرغی کے بچوں کو پہلے معلوم ہو جائے گا کہ حملہ ہونے والا ہے، بلی نے آ کر میاؤں کرنا ہے، مرغی اور پرندے کے بچوں کو پہلے ہی معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ میری ماں ہے اور یہ اس کے پر ہیں اور یہاں جا کر میں نے حفاظت کرنی ہے۔ یہ کون ہے ہدایت دینے والا؟ جب اللہ نے ایک معصوم بچے اور پرندے کو اتنی تمیز دی تو کیا خیال ہے اللہ نے فرعون کے گھر ہدایت نہیں بھیجی؟ موسیٰ علیہ السلام فرعون کے گھر میں پلے اور بڑھے، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا کلام فرعون کے سامنے فرعون کو سکھایا اور سنایا، لیکن یہ ظالم پھر بھی قیامت کے دن کہتا ہے لو ہدان اللہ، اگر ہمیں اللہ ہدایت دیتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، بلا شبہ ہم نے اسے راستہ دکھا دیا، خواہ وہ شکر کرنے والا بنے خواہ وہ ناشکرا بنے، اللہ نے سب کو ہدایت عطا کر دی۔ اور اس کے بعد کہنا کہ اللہ نے ہمیں ہدایت نہیں دی تو اس لیے ہم نے تمہیں بھی ہدایت نہیں دی۔ بہرحال بات یہ تھی کہ چھوٹے چھوٹے کافر بڑے بڑے کافروں کو، سرداروں کو، چودھریوں کو، وڈیروں کو کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہاری دنیا میں چاپلوسیاں کی، ہم نے دنیا میں تمہاری جی میں جی ملائی، جو تم نے کہا وہ ہم نے تسلیم کر لیا، چاہے عقل و خرد اس پر ماتم کرتی رہی۔ اب یہ ہے کہ سرداروں اس قیامت کے عذاب میں تم ہمیں اللہ کے عذاب سے بچانے میں کوئی کام بھی آنے والے ہو کہ نہیں ہو؟ یا ایسی بھینس ہو چارہ کھا لیا، دودھ کے وقت لتے مارنا شروع کر دی؟ تو کہا کہ تم ہمیں اللہ کے عذاب سے بچانے والے بھی ہو کہ نہیں ہو؟ یہ کافر کیا کہتے ہیں؟ عذاب سے تو ہم نہیں بچا سکتے، بات یہ ہے کہ یہ رونا پیٹنا، یہ ماتم کرنا، یہ واویلا کرنا، یہ ہائے ہائے کرنا، یہ اوف اوف کرنا بند کرو۔
کیا تم نے قیامت کے دن میں شور مچا رکھا ہے؟ بند کرو یہ رونا، یہ پیٹنا، یہ واویلا کرنا۔ سوا ان علینا اجزعنا ام صبرنا ام صبرنا مالنا من محیص۔ یہ سردار چھوٹے موٹے کافروں کو کہتے ہیں ہم پر برابر ہے کہ ہم گھبرائیں یا ہم صبر کریں، تم تو ہم سے کہہ رہے ہو نا کہ ہم سے کچھ عذاب کو دور کر دو، اللہ کے عذاب سے کچھ بچا سکتے ہو، یہ نہیں کہ ٹوٹل عذاب دور کر دو، کچھ کام آ جاؤ تھوڑا بہت۔ اب یہ سردار بڑے بڑے کافر کہتے ہیں ہم پر برابر ہے کہ ہم گھبرائیں یا صبر کریں، اب اس قیامت کے دن میں رو پیٹو یا صبر کر کے چپ کر کے کھڑے ہو جاؤ اور بیٹھ جاؤ، کہا کہ اب کچھ نہیں ہونے والا ہے، ہمارے لیے بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو مطلب آج قیامت کے دن میں عذاب ہی عذاب ہوگا۔ پیارے بھائیو، ان آیات بینات سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جیتے جی دنیا میں یہ سبق دے دیا، سنبھل جاؤ، ابھی سنبھلنے کا وقت باقی ہے، ورنہ قیامت کے دن سب کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہوگا، اور اس قیامت کے دن میں کوئی کام آنے والا نہیں ہوگا، کوئی اللہ کے عذاب کو دور کرنے والا نہیں ہوگا۔ آج ہدایت ہمارے گھروں میں موجود ہے، اللہ کا قرآن صبح شام ہدایت ہمیں آواز دیتی ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، مگر ہم پھر بھی کہتے ہیں اللہ توفیق دے، سیدھا سا نماز دعا سن۔ بندہ پوچھے مؤذن پانچ وقت اذان کیوں دے رہا ہے، کیا آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف۔ اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ محلے کا امام ہر ہر گھر میں جا کر لوگوں کو جماعت کروائے، تو جب اذان ہو گئی اللہ کی طرف سے ہدایت کا پیغام آ گیا، جب قرآن ہمارے گھروں میں پہنچ گیا، ہدایت ہمارے پاس آ چکی، کل قیامت کے دن میں اللہ پر الزام دھرنا یہ بہت بڑی ظلم کی بات ہوگی اور بہت بڑی بے انصافی کی بات ہوگی، اور یہ کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے پیغام کو لیں، اللہ کے قرآن پہ عمل کریں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ عمل کریں، تاکہ قیامت کے دن کے عذاب سے بچ جائیں۔ اور یاد رکھیے سرداروں نے کیا کہا چھوٹے چھوٹے کافروں سے، بات یہ ہے کہ ہم صبر کریں یا جناب ہم جو ہے وہ یہاں گھبرائیں، ہمارے پاس بھاگنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، وہ تو دنیا کی زندگی ہے، وہ تو آخرت کی زندگی، دنیا میں جو جتنا صبر کرے گا اتنی درجات کی بلندی پائے گا، دنیا میں کوئی جتنا اللہ کے عذاب سے ڈرے گا روئے گا وہ اتنی زیادہ بلندی درجات کو پہنچے گا، اور رہ گیا معاملہ قیامت کے دن کا رونا اور پیٹنا اور صبر کرنا، وہ برابر ہے، عذاب سے بچنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی، کوئی چھٹکارا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت پر زیادہ کرے، ہدایت پر رکھے، ہدایت پر ہمارا خاتمہ ہو، دنیا آخرت کی کامیابی اور کامریانیاں حاصل ہوں۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمؤمنین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا